औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज मैं आपको एक ऐसे फ़्रूट के बारे में बताऊंगा जिसको अल्लाह पाक ने बहुत सारी खूबियों से माला माल फरमाया है। ये फ़्रूट अल्लाह पाक की रहमत से बदरजा है अतम, मुफ़त्तत हसात है और सवाल और लौज़तैन की खशूनत के लिए बेअंतहा मुफीद है। मुदर बाउल और मुदर हैज़ है, दाफ़े कब्ज़ है और संग कुलिया और मसाना को रेज़ा रेज़ा करके यूरिन डक्ट के ज़रिए इंसान के जिस्म से खारिज कर देता है। अल्लाह पाक ने इसके अलावा भी इसको बेअंतहा खूबियों से नवाजा है। बहुत सारी खूबियाँ लिए हुए ये फ़्रूट अल्लाह पाक ने हमारे लिए इस ज़मीन पर भेजा। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हमारे माहौल में हमारे गिरद व नवा बहुत सारी ऐसी अशिया मौजूद होती हैं, मगर उनकी अफादियत से हम नाबलद होते हुए सही तरीके से इस्तेफ़ादा नहीं कर पाते। और मेरा मिशन ही यही है कि मैं अपने उन बरादरान तक जिस इल्म से कुदरत ने मुझे नवाजा है मैं आप तक पहुँचाऊँ, ताकि वो मेरे भाई और बहनें इन चीज़ों की अफादियत से सही मानों में अफादा कर सकें, मुस्तफ़ीद हो सकें, इससे फ़ायदा ले सकें। मैं एक मिसाल देता हूँ कि हमारे घर की किचन में प्याज मौजूद होता है, लहसुन मौजूद होता है, अदरक मौजूद होती है, टमाटर मौजूद होते हैं। इसके अलावा गरम मिसाले होते हैं। गरम मिसालों के अंदर मोटी इलायची मौजूद होती है। यकीन जानिए कि अगर हर शख्स को इनकी अफादियत से पता चल जाए, यानी प्याज के फ़ायदे का पता चल जाए, तो इंसान बड़े एहतराम से उठाकर प्याज को दूसरी जगह रखे। इस कदर खूबियों से अल्लाह पाक ने प्याज को नवाजा। अदरक है, इसको अल्लाह पाक ने इतनी खूबियों से नवाजा है कि इसकी अफादियत से सही मानों में अगर इल्म हो जाए तो हर शख्स एक से बढ़ के दूसरा उसको ख़रीदने और उसको लेने के लिए तैयार हो जाए। इसी तरह हमारे घर में मोटी इलायची मौजूद होती है, बेशुमार खूबियों की हामिल है। किसी को बदहज़मी हो जाती है तो उसको चबाने से अल्लाह पाक की रहमत से बदहज़मी रफ़ा हो जाती है। तो इसी तरह बहुत सारी ऐसी अशिया है। खाने का नमक है, ये भी अपनी अफादियत से खाली नहीं है। बहुत ज़्यादा फ़ायदे लिए हुए इंसान के लिए ये चीज़ अल्लाह पाक ने दुनिया पर भेजी है। तो हर एक चीज़ का एक अपना अपना मकाम है और हर एक चीज़ अगर उसको जो मुकर्रर करदा मिकदार है उसके अंदर इस्तेमाल किया जाए तो हर चीज़ इंसान को बेइंतहा नफ़ा देती है। मगर इसके बारे में इल्म का होना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी चीज़ कितना नफ़ा देती है और उसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, कितनी मिकदार में इस्तेमाल करना है। कहीं अगर ज़्यादा इस्तेमाल हो गई, अगर उसका ज़्यादा इस्तेमाल कर लिया, ज़रूरत से ज़्यादा या मिकदार को मुकर्रर करदा पैमाने से ज़्यादा अगर इस्तेमाल कर लिया तो उसके मुज़र असरात क्या हैं। अगर मुज़र असरात पैदा हो गए तो उसको मुसल्ला करने के लिए क्या चीज़ है। तो नाजरीन, आज की इस वीडियो में मेरा जो टॉपिक है वो है आलू बालू। आलू बालू एक बहुत अच्छा फ़्रूट है, खाने में बहुत मज़ेदार है, टेस्टी है। इसके मुख्तलिफ़ जायके होते हैं। तो मैं आपको आलू बालू का अरबी में भी नाम बताता हूँ, फ़ारसी में भी नाम बताता हूँ, अंग्रेज़ी में भी नाम बताता हूँ। इसके मिजाज क्या हैं, इसके मुज़र असरात क्या हैं। अगर ये आपको शॉप से नहीं मिलता तो इसका बदल क्या है, कहाँ कहाँ ये पैदा होता है, इसके मशहूर मुरक्कबात क्या क्या हैं और इसकी माहियत क्या है। इससे पहले कि मैं अपने टॉपिक को शुरू करूं, नाजरीन, अगर आप ऐसी वीडियो हमारी जो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करते रहते हैं, आप अफादा करना चाहते हैं, नेक्स्ट तकरीबन 10 से 15 वीडियो मेरी इसी तरह मुख्तलिफ़ फ़्रूट्स पर होंगी जो इंसान को मुख्तलिफ़ अंदाज में मुख्तलिफ़ अमराज में फ़ायदा पहुँचाते हैं। तो अगर आप इनसे मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के आइकन को दबाएं ताकि हमारे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। नाजरीन, हम आते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। हमारा टॉपिक है आज का आलू बालू।
جو آلو بخارا کی طرح ہوتا ہے، اور ایک ہی فیملی کے یہ ممبر ہیں، آلو بخارا اور آلو بالو۔ آلو بخارا کا نام اردو میں چیری بھی کہتے ہیں، اس کو عربی میں کراسیا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور فارسی میں کلاشی کہا جاتا ہے، اور انگریزی میں اس کا نام ہے ویلڈ چیری۔ مزاج کے لحاظ سے یہ دوسرے درجے کی شیریں گرم ہے، اور اس کے مضر اثرات یہ ہیں کہ اگر ضرورت سے زیادہ کھا لیا جائے تو اس کا یہ ہے کہ اس کے بعد فلفل سیاہ یعنی کالی مرچ کو تھوڑا استعمال کر لیا جائے، یا سوڈیم کلورائڈ جو عام کھانے کا نمک ہوتا ہے اس کا تھوڑا استعمال کر لیا جائے تو پھر یہ معدے کو نقصان بھی نہیں پہنچاتا۔ اور اگر یہ مارکیٹ سے سبزی یا فروٹ کی دکان سے نہیں ملتا تو اس کا بدل ہے خار خشک، اور اس کی جو پیدائش کے مقام ہیں وہ یورپ، ایران، شام اور ہندوستان کے سب علاقوں میں یہ زیادہ تر پایا جاتا ہے، اور اس کی خوراک جو ہے استعمال کرنے کے لیے یہ 3 تا 5 عدد ہے، جس کو تقریباً مسلسل 15 یوم تک استعمال کیا جائے تو اس سے صحیح معنوں میں افادہ کیا جا سکتا ہے۔ اور مشہور مرکبات میں شربت آلو بالو ہے، اور اس کا نفع خاص جو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ فروٹ یہ جس کی بات کرنے لگا ہوں وہ میں سب سے پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ انتہا درجے کا مفتت حسات ہے، مدر حیض اور بول ہے، اور یہ سوال یعنی کھانسی اور لوزتین کی خشونت یعنی گلے کی خراش وغیرہ، اور مدر بول اور حیض ہے یعنی پیشاب آور بھی ہے اور حیض کو کھولتا ہے، یہ اس کی افادیت اور نفع خاص ہے۔ یہ ایک درخت کا چھوٹا اور گول پھل ہے جس کا رنگ شروع میں سبز ہوتا ہے، لیکن جس طرح پختہ ہوتا جاتا ہے یا پختگی کامل کی طرف جاتا ہے تو اس کا رنگ سرخ اور مشکی ہوتا چلا جاتا ہے، اور بعد میں یہ زیادہ پک کر سیاہ بھی ہو جاتا ہے۔ یہ 4 قسم کا ہوتا ہے جن میں میٹھا بھی ہوتا ہے، ترش بھی ہوتا ہے، کسیلا بھی ہوتا ہے، اور کھٹا میٹھا بھی ہوتا ہے۔ آلو بالو کو سوال اور لوزتین کی خشونت کے علاوہ مدر بول اور دافع قبض کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ شیریں اور خشک آلو بالو بادیان کے ہمراہ آپ سنگ کلیہ اور مثانہ کو توڑنے کے لیے اگر اس میں چند قطرے شراب کے ملا لیے جائیں تو انتہا درجے کا فائدہ مند ہے۔ سنگ کلیہ اور مثانہ یہ ہماری زبان میں ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں گردے اور مثانے کی پتھری، یعنی گردے اور مثانے کی پتھری کو توڑنے کے لیے آلو بالو ایک انتہا درجے کی مفید چیز ہے۔ اس کے فائدے کو 2 چند کرنے کے لیے اگر میسر ہو سکے تو چند قطرے شراب کے ملا لیجیے، کیونکہ شراب حرام ہے، اس کا استعمال ممنوع ہے، اللہ پاک نے اس سے منع فرمایا، لیکن اگر دوا کے طور پر استعمال کیا جائے یا کرنا چاہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، مگر اگر نہیں کرتے تب بھی یہ اپنی افادیت اپنی جگہ پر دیتا ہے۔ اس کی افادیت کو بڑھانے کے لیے چند قطرے اس میں ملائے جاتے ہیں، اگر شراب نہیں ملتی تو اس سے دور رہنا ہی زیادہ بہتر ہوگا۔ ترش آلو بالو جو ہے وہ متلی اور قے کو روکنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جو کسیلا آلو بالو ہوتا ہے یہ کثیف اور دیر ہضم ہوتا ہے، جس کی میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ زود ہضم نہیں ہوتا مگر کسیلا آلو بالو تو دیر سے ہضم ہوتا ہے، اس لیے کھانے کے بعد اس کا استعمال بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اس کو رنگ کو نکھارنے کے لیے، رنگ کو گورا کرنے کے لیے، شائننگ، گلوئنگ، وائٹننگ لانے کے لیے، یا بعض اوقات سکن کے اوپر یہ پیمپل وغیرہ یا ڈارک سپاٹ یا ایکنی وغیرہ کے داغ آ جاتے ہیں تو اس کو ختم کرنے کے لیے، ریموو کرنے کے لیے اس کا طلا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کہ آلو بالو کو لے کر اس کو جو ہے اس کا گدا نکال لیتے ہیں، اس کی گٹھلی نکال کر پھینک دیں اور اس کے گدے کو چہرے پر لگا لیں۔ اگر اس کے ہمراہ جو ہے کوار جس کو ایلوویرا بھی کہا جاتا ہے، اس کا گدا بھی، دونوں کو گدے ملا کر اگر سکن پر لگا لیے جائیں تو سکن کی وائٹننگ، گلوئنگ، شائننگ، سوفٹنس اور یہ جو ایکنی فریکلز وغیرہ کے داغ یا سپاٹس وغیرہ ہوتے ہیں یا بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات جو جلد کے اوپر جھریوں کی صورت میں نمودار ہوتے ہیں، ان کے اثرات سے بچنے کے لیے، محفوظ رہنے کے لیے، ان کو ریموو کرنے کے لیے آلو بالو جو ہوتا ہے اس کا
گدا اور ایلوویرا کے گدے کو مکس کر کے سکن پر لگا لیا جائے، رات کو لگا کر سو جائیں اور صبح اٹھ کر دھو لیں، انشاءاللہ بے انتہا فائدہ ہوگا۔ ناظرین، اس طرح کی ویڈیو جو انتہائی معلوماتی ہوتی ہیں میں آپ تک پہنچانے کی پوری کوشش کرتا رہوں گا۔ ان سے استفادہ کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ان کو شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے پوری طرح مستفید ہو سکے، افادہ کر سکے۔ میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو، انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔